अस्सलाम वालेकुम। कैसी है जनाब मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे और आई होप कि मेरी वीडियो से आपको कुछ ऐसा मोटिवेशन मिल रहा होगा। इस रमज़ान में आप दुरूद शरीफ ऐसे पढ़ें कि वाकई वो दुरूद शरीफ और वो यकीन जिससे कि आपकी लाइफ में इंशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त सा चेंज आ जाए। अच्छा, जिन लोगों ने जो है वो आज ही की वीडियो से स्टार्ट किया और उन्होंने इससे पहले वाली वीडियो नहीं देखी, तो मेरी रिक्वेस्ट है कि वो इससे पहले वाली वीडियो भी देख लें। ये टाइटल जो है ये आपकी स्क्रीन के ऊपर आ रहा होगा। ये आप समझें कि ये इस वीडियो का पार्ट 1 है, जिसमें कि मैंने बताया कि मैं जिन सिस्टर से मिली और उन्होंने मुझे अपने दुरूद शरीफ के डिफरेंट एक्सपीरियंसेस मेरे साथ शेयर किए, जो कि इंशाल्लाह नेक्स्ट फी वीडियोज़ में मैं आप सबके साथ भी शेयर करूँगी। अच्छा, जिस तरह से कुछ लोगों ने जो है मुझे इंस्टा के ऊपर भी अप्रोच किया या लोग मुझसे वैसे भी कमेंट्स में पूछ रहे होते हैं, तो एक्चुअली मैं आप सबको ये बताना चाहती हूँ, ना तो मैं कोई आलिमा हूँ, ना मैं कोई इस तरह वजीफ़े बताने वाली हूँ। ये सारी वीडियोस के अंदर जो मैं एक्सपीरियंसेस शेयर करती हूँ, तो एक्चुअली ये कहना चाहिए कि मैं लोगों से लोगों की बातें सुनती थी और मुझे ऐसा लगता था कि ये बहुत मोटिवेटिंग होती हैं और कुछ बातें जो हैं वो आपके दिल को ऐसे छू जाती हैं, क्योंकि लिविंग एग्जांपल्स जो होती हैं ना, उनसे आप ज़्यादा रिलेट कर सकते हो। और फिर कभी आप सिचुएशन में जो है वो परेशान होते हो, तो किसी की कोई इस तरह की एग्जांपल जो है वो आपके लिए बहुत मोटिवेट करने वाला फैक्टर साबित होती है। तो इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए ये कहना चाहिए कि चूँकि मैं अपनी रियल लाइफ में भी ऐसे करती थी कि जैसे अगर एक फ्रेंड जो है वो परेशान है, मैं उनकी बात सुन रही हूँ, मैंने किसी और की बात सुनी हुई है, तो मैं उनको कोट कर देती थी कि देखो किसी और ने इस तरह से पढ़ा तो कितना उनके लिए बेहतरीन हो गया। फिर इसी चीज़ को जो है मद्देनज़र रखते हुए मैंने सोचा मैं अपने चैनल में भी शेयर करूं, ताकि ये और बहुत से लोगों के लिए मोटिवेशन बन सके। तो जनाब वो सारे लोग जो हैं वो ये समझते हैं कि जी मैं कोई वजीफ़े बताने वाली बाजी हूँ, तो जी ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं बिल्कुल आप ही की तरह की एक नॉर्मल इंसान हूँ। लेकिन क्या है कि जिन लोगों से मैं मिली और उन्होंने ये बताया कि अपनी नॉर्मल लाइफ में रहते हुए उन्होंने बहुत ज़्यादा अल्लाह के ऊपर तवक्ल और यकीन करते हुए ऐसी सिचुएशंस कि जब उनको लगता था कुछ हो ही नहीं सकता, जब हर जगह से रास्ते उनको बंद महसूस हो रहे थे, और उन्होंने बहुत दुरूद शरीफ पढ़ा। और फिर दुरूद शरीफ के साथ पता है ना कि हमने इस्तिग़फ़ार ज़रूर करना ही करना है, क्योंकि हमें नहीं पता कि हमारी इबादत में कितनी कोताही है, हमें नहीं पता कितने ऐसे गुनाह हैं जो हम अपनी डेली लाइफ में करने के आदी हो चुके हैं और एक्चुअली उनको हम गुनाह समझ ही नहीं रहे होते, और वो छोटी छोटी चीज़ें जो है ना वो ऐड ऑन होके इतनी बड़ी ब्लॉकेजेस बन जाती हैं हमारी लाइफ में। और इन सारी चीज़ों के साथ निपटने के लिए जितना आप दुरूद शरीफ और इस्तिग़फ़ार पढ़ेंगे, तो उतना ही अल्लाह सुब्हाना ताला के साथ हमारा कनेक्शन जो है वो बेहतर होता चला जाएगा, और फिर अल्लाह सुब्हाना ताला आपकी हर चीज़ में गाइड करेंगे। और ये जो बिल्कुल ऐसे एक लॉस सी फीलिंग हो जाती है ना जब टेंशन आती है, तो जब आप रेगुलर बेसिस के ऊपर जो है इस तरह की रूटीन में होंगे, तो जब कोई सिचुएशन आएगी ना, तो भी आप फ़ौरन से रब की तरफ पलटेंगे, आपका ध्यान किसी इंसान की तरफ जाएगा ही नहीं। अगर आपको ऐसा लगता है कि आप लाइफ में स्टक हैं और आपको बिल्कुल समझ में नहीं आ रही कि आपको क्या करना चाहिए, तो जनाब अल्लाह पे भरपूर यकीन के साथ जो है वो आप दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दें, अल्लाह सुब्हाना ताला के ऊपर तवक्ल कर लें। और आई होप कि आज की वीडियो से आपको बहुत सारी टिप्स मिलेंगी, और आइंदा आने वाली वीडियोस के अंदर भी मैं सिस्टर्स आसिया जो हैं जिनकी ये एक्सपीरियंसेस मैं शेयर किए हैं, मैंने लास्ट वीडियो में भी और इस वीडियो में भी, इनसे की गई और बातें भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी और आई होप कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगी। तो अभी मैं आपको बताऊंगी कि सिस्टर आसिया ने ख़ुद को मोटिवेट करने के लिए और दुरूद शरीफ से मैक्सिमम बेनिफिट लेने के लिए, और एक होता है ना आपका माइंड सेट कि आप बहुत परेशान हैं, आपको कुछ नज़र नहीं आ रहा, तो फिर क्या करें और किस तरह से ख़ुद को कायम रखें, तो उन्होंने कौन सी एग्जांपल्स को सामने रख के अपने लिए जो है वो मोटिवेटर्स निकाले। ये सिस्टर कहती हैं कि इन्होंने जो है वो जब स्टार्ट किया अपना दुरूद शरीफ का जर्नी, अपनी दुआ का जर्नी, तो कहती हैं कि उनके लिए मोटिवेटर जो था ना वो एक किस्सा बना। और वो किस्सा कुछ यूँ था कि उन्होंने किस्सा पढ़ा कि कोई बहुत बड़े बुज़ुर्ग थे, बहुत इबादत गुज़ार थे और बहुत अल्लाह के वलियों में उनका शुमार होता था। तो जब उनका बेटा जवान हुआ, कोई 14-15 साल की उम्र तक पहुंचा, तो उन्होंने अपनी बीवी को बुलाया और बोला कि ये अब टाइम आ गया कि मुझे जो है ना वो अभी से अपने बेटे की रूहानी तरबियत करनी है, ताकि ये कल को जो है वो मेरे इल्म को हासिल करने का अहल हो सके।
لیکن اس سے پہلے جو ہے نا سب سے پہلے اس کی توکل کی اور یقین کی ٹریننگ ہوگی، اور اس کے بعد پھر جو ہے نا یہ روحانی سفر کے اوپر چل سکتا ہے۔ تو اس کے لیے اب تم نے ایسا کرنا ہے کہ یہ جو ہے میں اس کو بٹھا رہا ہوں ایک جگہ پہ، اور اس کو گھر میں جو ہے وہ کوئی بھی ڈسٹرب نہیں کرے گا، اور یہ اپنا کھانا جو اس دن کا یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ بہت توکل کے ساتھ، بہت یقین کے ساتھ یہ دعا مانگتا رہے گا، اور اس کو یہ یقین ہوگا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو کھانا بھیجنا ہے تو ہی یہ کچھ کھائے گا، ورنہ یہ کچھ نہیں کھائے گا۔ اچھا ایسا تھا کہ بیٹا جو ہے وہ اپنی جگہ پر بیٹھ گیا، اس نے خوب یقین کے ساتھ اور خوب اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اوپر توکل کر لیا کہ جب میں بہت یقین سے دعا مانگ رہا ہوں تو مجھے کھانا ملے گا ہی ملے گا۔ تھوڑی دیر میں جو ہے نا وہ بچے کی ماں آئی، اور بچے کی ماں نے آ کے اس کو بولا کہ بھی تم نے اتنی دعائیں مانگی تھیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کھانا بھیج دیا۔ اور یہ سلسلہ اس طرح سے جاری رہا کہ بچہ جو تھا وہ روز خوب اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ توکل کر کے اور دعا مانگتا تھا، اور ایک سرٹن ٹائم کے بعد جو ہے نا وہ جا کے ایک جگہ تھی جہاں پہ وہ چیک کرتا تھا جا کے، تو وہاں پہ کھانا رکھا ہوا ہوتا تھا اور وہ کھانا کھا لیتا تھا۔ اچھا جب شروع میں اس نے بہت دعا مانگنا شروع کی تو ایسا بھی ہوتا تھا کہ کبھی وہ جا کے چیک کرتا تھا، 2 یا 3 دفعہ بھی اس کو کرنا پڑتا تھا، اور جا کے چیک کرتا تھا کھانا نہیں ہوتا تھا، وہ پھر واپس آ کے بیٹھتا تھا اور پھر بہت اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اوپر توکل کر کے اپنا خوب کھانا مانگتا تھا، اور پھر ایسا ہے کہ وہ جا کے چیک کرتا تھا تو کھانا رکھا ہوا ہوتا تھا اور وہ کھا لیتا تھا۔ یہ سلسلہ جو ہے وہ کچھ عرصے تک ایسے ہی چلتا رہا۔ اچھا ہوتا یہ تھا کہ ماں جو تھی وہ کھانا پکا کے اور ایک سرٹن جگہ پہ اور سرٹن ٹائم پہ رکھ دیتی تھی، یہ بچہ چیک کرتا تھا، اور جو بھی ٹائم پہ جو ہے وہ باپ نے ہدایت دی ہوئی ہوتی تھی اس کے اکارڈنگ جو ہے وہ ماں کھانا رکھ دیتی تھی اور بچے کو کھانا مل جاتا تھا۔ ایک دن جو ہے وہ کہیں بچہ جو ہے وہ ایسے ہی دعا مانگ رہا تھا، اور اس دن جو ہے وہ ماں گھر پہ موجود نہیں تھی۔ ماں کو یہی فکر تھی کہ آج جو ہے نا وہ میرا بیٹا جب دعا مانگے گا تو دیکھے گا تو کھانا نہیں ہوگا، تو ماں جو ہے وہ گھر آئی، اور گھر آ کے اس نے اپنے بیٹے سے پوچھا بیٹا آج بہت دعا مانگی کہ کھانا آیا؟ تو بیٹے نے آگے سے، اور ماں جو تھی وہ ایکسپیکٹ کر رہی تھی کہ یہ بولے گا کھانا ابھی تک نہیں آیا، مجھے ابھی اور دعا مانگنی ہے، تو بیٹے نے آگے سے بولا کہ نہیں ماں آج میں نے چیک کیا، آج بھی کھانا جو ہے وہ مل گیا تھا اپنے ٹائم پر مجھے، اور آرام سے میں نے تو کھانا کھا لیا۔ ماں یہ سن کے بہت حیران ہوئی، اور ماں جو ہے وہ باپ کے پاس پہنچی اور بتایا کہ بھئی آج جو ہے نا وہ بیٹے کے ساتھ یہ ہوا ہے، جبکہ میں گھر پہ نہیں تھی اور آج کھانا میں نے نہیں وہاں پہ رکھا تھا اس جگہ پہ۔ تو باپ نے بولا کہ بس جو ٹریننگ میں اپنے بیٹے کی کرنا چاہتا تھا وہ اب اس ٹریننگ میں کامیاب ہو گیا، وہ توکل کے اس لیول پہ پہنچ گیا کہ اس نے جب اللہ پہ توکل کیا کہ مجھے یہ چیز چاہیے اور مجھے ملے گی، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کا ارینجمنٹ کر دیا اور آج اس جگہ پہ کھانا موجود تھا۔ یعنی جب آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ پر توکل کر کے بہت یقین سے دعا مانگتے ہیں تو امپاسبل بھی جو ہے وہ پاسبل ہو جاتا ہے، کیونکہ جو توکل کرتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ، اللہ تعالیٰ اس کے یقین کو ٹوٹنے نہیں دیتا، اس کے کاموں کی ذمہ داری اللہ سبحانہ تعالیٰ خود لے لیتے ہیں۔ تو آپ سوچیں کہ جب آپ کا واسطہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہو، کام اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کرنا ہو، تو پھر وہ کام کیسا ہوگا؟ پھر تو واقعی لوگ یہی کہیں گے نا کہ جو کچھ ملا وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ملا، دنیاوی طریقوں سے وہ ممکن نہیں تھا۔ تو یہ سسٹر کہتی ہیں کہ میں سب بہنوں کو یا بھائیوں کو جو بھی جو یہ کویسچنز پوچھ رہے ہیں کہ ان کو چیزیں امپاسبل لگتی ہیں، ان کو یقین نہیں آتا یا ان کو سمجھ نہیں آتی کہ وہ دعا کیسے مانگیں، تو جیسے ہی آپ کو کوئی مشکل ہو، کوئی پریشانی ہو، یا آپ ایموشنلی جو ہے وہ اسٹرانگ فیل نہیں کر رہے، تو بس آپ درود شریف پڑھنا شروع کر دیں۔ آپ سب نے بھی جو ہے وہ آج سے درود شریف ایسے ہی پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ مقصد کو ذہن میں رکھ لیں، دعا کے الفاظ نہیں سمجھ میں آتے تو بھی کوئی مسئلہ نہیں، صرف درود شریف پڑھتے چلے جائیں، اور پھر آپ دیکھیں کہ کیسے ایک ایک چیز آپ کی جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رہنمائی سے بالکل صحیح ہو جائے گی۔ اللہ آپ کو دعا کرنا، توکل کرنا، آپ کے یقین کو کیسے مضبوط کرنا ہے، یہ سب چیزیں کیسے ہوں گی کہ آپ کی عقل بھی حیران رہ جائے گی۔ سسٹر آسیہ کا کہنا یہ ہے کہ جب سے انہوں نے یہ قصہ پڑھا تھا کہ جب آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ بہت توکل کریں گے تو جو چیز نہیں بھی ہوگی نا، جو دنیاوی طور پہ امپاسبل ہوگی، وہ بھی ہو جائے گی۔ تو کہتی ہیں کہ میں دعا مانگتے ہوئے ہمیشہ وہ یاد رکھتی تھی کہ بچے نے کیسے مانگا تھا اور کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ہے نا وہ اس کا انتظام کر دیا تھا۔ تو اپنے ایمان کو، اپنے یقین کو اتنا مضبوط کر لینا ہے کہ یہ یقین ہو کہ جو میں اپنے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مانگ رہی ہوں نا،
یہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی گارنٹی ہے کہ جو درود شریف پڑھے گا اس کی دعا قبول ہوگی۔ تو جب ہم ان ساری یقین دہانیوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے پڑھیں گے نا تو انشاءاللہ پھر ہم بیسٹ رزلٹس دیکھیں گے۔ آپ میں سے کوئی بھی جو ہے وہ اپنی میریکل سٹوری مجھ سے شیئر کرنا چاہیں تو آپ میرے ساتھ جو ہے وہ انسٹا پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ انسٹا کا لنک جو ہے وہ آپ کے سامنے اسکرین پہ ابھی آ رہا ہوگا۔ بہت خیال رکھیں، خوب درود شریف پڑھیں اور دعاؤں میں ہم سب نے ایک دوسرے کو یاد رکھیں۔